الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد خادم الإسلام سلطان محمود بيغڑ گجرات رحمہ اللہ المتوفی سن 1917 نام و نسب نام فتح خان لقب سلطان محمود بیگڑ والد کا نام محمد شاہ سلطان محمود بیگڑ کے نام سے مشہور ہے بیگڑ کی وجہ تسمیہ گجراتی میں بے کے معنی دو اور گڑھ کے معنی قلعہ کے ہیں لہذا معنی ہوئے دو قلعوں والا جوناگڑھ اور گرنار کے دو قلعے ناقابل تسخیر سمجھے جاتے تھے جو سلطان محمود رحمت اللہ علیہ نے فتح کر لیے تھے اس لیے اس کا لقب بے گڑھ مشہور ہوا تعارف نہایت عادل کریم اور خادم اسلام تھا اس نے مسافروں کے لیے سرائیں مسافر خانے طلبہ کے لیے مدارس اور عام مسلمانوں کے لیے مساجد تعمیر کرائی اسلام اور مسلمانوں سے اسے بے پناہ محبت تھی خصوصاً علماء کرام کے ساتھ بے انتہا تعظیم و تکریم سے پیش آتا تھا پائے تخت احمد آباد تھا اس کے باوجود آخر عمر میں نہروالا پٹن تشریف لے گیا تاکہ علماء و فضلاء کی آخری بار زیارت و ملاقات کا شرف حاصل ہو پٹن میں جا کر سب علماء و فضلاء کو جمع کیا اور گویا ہوا کہ میری زندگی کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے اس لیے آپ حضرات کی آخری بار زیارت و ملاقات کا شرف اور دعاؤں کو حاصل کرنے آیا ہوں حاضرین اس خادم اسلام سلطان کی بات سن کر بے اختیار آپ دیدہ ہو گئے جس بادشاہ کو تاحین حیات اسلام اور مسلمانوں کی بے پناہ خیرخواہی کرتے دیکھا ہو اور بذات خود عہدہ سلطانی کی پرواہ کیے بغیر جو علماء کا احترام و تقدس مد نظر رکھتے ہوئے آخری ملاقات کی غرض سے حاضر ہوا ہو یہ حال و قال نرم دل ہونے کے لیے کافی ہے مفہوم ازمیرات احمدی منقول از تاریخ ہند صفحہ 143 شیخ سراج الدین رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں سلطان محمود بیگڑ اپنے روحانی علاج کے لیے اس زمانے کے شیخ سراج الدین رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضری دینے لگا شیخ سراج الدین رحمت اللہ علیہ شیخ علی خطیب رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ تھے اور وہ شیخ قطب الاقطاب برہان الدین رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ تھے شیخ سراج الدین رحمت اللہ علیہ کے سالکوں کی بڑی تعداد تھی جنہیں شیخ نے عین الیقین کے مقام تک پہنچا دیا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ایک رات سلطان محمود نے خواب میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دو طبق مرحمت فرمائے اس کی تعبیر یہ قرار پائی کہ سلطان کو دو بڑی نعمتیں حاصل ہوگی چنانچہ اس کے بعد سلطان نے دون اور کرنال کو فتح کیا حفظ قرآن کی قدردانی سلطان ایک مرتبہ شب قدر میں علماء و صلحاء کی صحبت میں بیٹھے ہوئے تھے علماء کے درمیان فکر آخرت پر گفتگو ہو رہی تھی ایک عالم دین نے بیان کیا کہ قیامت کے دن آسمان سے آفتاب نیچے آئے گا گنہگاروں کے سروں پر آفتاب سوا نیزے کے برابر ہوگا اور اس کی تپش سے وہ جل رہے ہوں گے اگر ان میں کوئی حافظ قرآن ہوگا تو اس کے اسلاف کی ساتھ پشتے رحمت کے سائے میں ہوں گی اور آفتاب کی گرمی کا اثر ان پر نہ ہوگا یہ سن کر سلطان محمود کی زبان سے ایک آہ نکلی پھر کہا میرے لڑکوں میں سے کسی کو یہ سعادت حاصل نہیں ہے کہ میں بھی اس رحمت کا امیدوار ہوتا سلطان کے صاحبزادے خلیل خان اس مجلس میں موجود تھے جو آگے چل کر سلطان مظفر کے لقب سے تخت نشین ہوئے انہوں نے باپ کی بات سن لی کچھ دنوں کے بعد انہیں بڑودا کی جاگیر دی گئی اور وہ یہاں چلے آئے بڑودا آ کر قرآن پاک کی تلاوت اور حفظ کے علاوہ کسی اور کام میں مشغول نہ ہوئے اسی محنت اور اہتمام سے انہوں نے ایک سال میں تمام کلام مجید حفظ کر لیا
پھر رمضان المبارک میں باپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ حکم ہو تو تراویح میں قرآن پاک سناؤں۔ سلطان محمود یہ سن کر بے حد مسرور ہوئے، بیٹے کو گلے سے لگایا اور بوسا دیا۔ بیٹے نے کئی بار رمضان المبارک میں کلام پاک تراویح میں سنایا۔ سلطان نے کہا کہ اپنے بیٹے کا شکریہ کس طرح ادا کروں کہ اس نے اپنے اسلاف کو قیامت کے دن آفتاب کی گرمی سے نجات دلائی، اس کا بدلہ صرف یہی ہے کہ میرے ہاتھ میں جو بادشاہت ہے اس کو دے دوں۔ سلطان نے اپنے بیٹے کے قرآن پاک حفظ کرنے کی خوشی میں ایک دعوت عام کی، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایسی دعوت کبھی نہیں ہوئی۔ فائدہ، ماشاءاللہ، یہ تھی قدر و منزلت حفظ قرآن پاک کی بادشاہ کو۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اس دولت سے بہراور فرمائے، آمین۔ اسی طرح شاہ ہند عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے بھی بڑی عمر میں اپنے والد محترم کی خواہش پر حفظ قرآن کیا۔ اللہ تعالیٰ ایسی اولاد سب کو نصیب فرمائے، آمین۔ مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ علماء و مشائخ سے محبت، سلطان محمود کو علماء کرام و مشائخ سے بڑی محبت و عقیدت تھی۔ اپنی وفات سے پہلے نہروالہ گئے، وہاں کے تمام علماء و صلحاء سے ملاقات کی، ان کو انعام و اکرام سے نوازا۔ جب رخصت ہونے لگے تو کہا کہ اب اجل یعنی موت مہلت نہ دے گی کہ آپ لوگوں سے پھر مل سکوں۔ نہروالہ پٹن کے مشائخ کے مزاروں پر حاضری دی، اسلاف کے قبرستان میں اپنے لیے قبر کھدوائی، کبھی کبھی اس کو دیکھنے کے لیے جاتے۔ ایک روز قبر کا دہانہ کھلوا کر دیکھا اور اس کے کنارے پر بیٹھ کر فرمایا، اللہم ان ھذا اول منازل الاخرہ فساہلہ واجعلہ روضۃ من ریاض الجنہ، آمین۔ اے اللہ، یہ آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل ہے، سو اس کو آسان کر دے اور اس کو جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری بنا دے۔ خوف الہی، آخر عمر میں عبادت کی طرف زیادہ متوجہ ہو گئے تھے اور رقت قلب کی وجہ سے برابر روتے رہتے تھے۔ ان کا ایک امیر ملک سارنگ تھا، عرف قوم الملک، احمد آباد سے باہر سارنگ پور اسی کا آباد کیا ہوا ہے۔ اس نے سلطان محمود کو کثرت سے روتے ہوئے دیکھ کر دریافت کیا کہ دولت بھی ہے، شہنشاہی بھی ہے، پھر رونے کی کیا وجہ ہے؟ سلطان نے جواب دیا، تمہیں کیا بتاؤں، میرے مرشد شاہ عالم قدس سروں نے میرے لیے دعا ضرور کی تھی کہ محمود کی عاقبت محمود ہو۔ عمر کی نہر برستی چلی جا رہی ہے اور جو بہہ گئی وہ واپس نہیں آتی، دل حسرتوں سے بھرا ہوا ہے۔ ایک مرتبہ قبر کا گھڑا چاندی سے پر کر کے خیرات کر دیا۔ فائدہ، تاکہ قبر روضۃ من ریاض الجنہ یعنی جنت کی کیاری ہو جائے۔ مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ فیاضی، اللہ تعالیٰ نے سلطان محمود کو سخاوت کی دولت سے بھی نوازا تھا۔ روزانہ ان کے حکم سے کھانے کے وقت نقارہ بجایا جاتا اور منادی آواز دیتا کہ جس کا جی چاہے دسترخوان پر آ کر شریک ہو۔ دسترخوان پر طرح طرح کے کھانے کی چیزیں ہوتی تھیں، آخر میں شرکا کو پان اور عطریات بھی دیے جاتے تھے۔ کارنامہ، ان کے یادگار کارناموں میں سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے دل کھول کر علم اور اہل علم کی سرپرستی کی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ عرب و عجم کے مشائر علماء گجرات میں جمع ہو گئے اور گجرات رشک بلاد یمن یعنی یمن کے شہروں کے لیے قابل رشک ہو گیا، اور پھر یہاں حدیث کا خوب چرچا ہوا۔ علامہ جلال الدین محمد بن محمد مالکی مصری تشریف لائے تو موصوف کو ملک المحدثین کا خطاب دیا۔ علامہ مجد الدین محمد ابن محمد یحییٰ تشریف لائے تو انہیں رشید الملک کے خطاب سے نوازا۔ انہی کے دور میں ابو القاسم بن احمد بن محمد شافعی کا ورود ہوا۔ عادات و خصائل، سلطان محمود نہایت پاک دامن، خوش اخلاق، کثیر الاحسان والکرم شخص تھے۔ آصفی نے لکھا ہے کہ محمود بیگڑ سن 916 میں نہروالہ پٹن تشریف لے گئے، وہاں کے علماء کی زیارت کی، متوفین کی قبروں پر دعا پڑھی اور تفسیر و حدیث کے لیے ایک مجلس مذاکرہ منعقد کی، علماء کے لیے عطایا و وظائف میں اضافہ کیا۔ فجزاهم اللہ احسن الجزاء، مشائخ احمد آباد، صفحہ 20 جلد 2۔ وفات، بادشاہ پٹن میں 3 روز قیام کر کے احمد آباد واپس ہو گئے اور کچھ عرصہ بیمار رہ کر 3 رمضان المبارک سن 917 کو انہوں نے داعی اجل کو لبیک کہا۔ گوہر گنجی نے سلطنت خاک کے سپرد ہوا، 67 سال کی عمر پائی اور 54 سال حکومت کی۔ نور اللہ مرقدہ، تاریخ ہند، صفحہ 143۔
اللہ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ عظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو، سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.